अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अरबाब चांडियो। सिंध में बसने वाले मुस्लिम लीगी कारकुनों, ओहदेदारों और जितने भी जिम्मेदार हैं उनके लिए एक पैगाम है। पैगाम यह है कि वफाकी सरकार, तकरीबन आधी वफाकी सरकार यहां पर आज कराची में मौजूद रही। वफाकी सरकार में कौन कौन मौजूद रहा? नंबर 1 वफाकी वजीर खजाना, नंबर 2 वफाकी वजीर तवानाई, नंबर 3 वफाकी वजीर पेट्रोलियम और इससे बढ़कर वफाकी वजीर की हैसियत हासिल करने वाले वजीर आजम के खास मामले खुसूसी सियासी उमूर, यानी कौन? सियासी उमूर। ये सब के सब कराची में मौजूद थे यहाँ पर और इन्होंने तकरीबन पूरा दिन कराची में बसर किया। इन्होंने अपने इत्तेहादी जमायतों, मुस्लिम लीग कि जितने भी यहाँ इत्तेहादी जमातें मरकज में, उनमें ख़ास तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत से मुज़ाकरात किए, ताजरों से मुज़ाकरात किए, वज़ीर आला हाउस के MQM जो कि उनकी इत्तेहादी जमात है उनसे मुज़ाकरात किए, गवर्नर सिंध की मेज़बानी में गवर्नर हाउस में गए, वहाँ बातचीत की, उसके बाद मीडिया से बातचीत की। लेकिन उन्होंने इस पूरे दौरे के दौरान मुस्लिम लीग नून सिंध की तंजीम को पूछा तक नहीं। क्या बात है, यानी पूछा तक नहीं। ये मैं कोई ऐसी गैर जरूरी बात नहीं कर रहा हूं, मैं प्रूफ के साथ बता दूंगा कि किस तरह नहीं पूछा। जब यहां पर मुझे पता चला कि ये आधी सरकार तकरीबन यहां वफाकी सरकार पहुंची हुई कराची में, तो मेरे कान खड़े हो गए। मैंने कहा फिर ये मैंने ढूंढा कि मुस्लिम लीग नून कहाँ है, क्योंकि माजी में ऐसा होता रहा है कि जब भी वफाकी सरकार की जानिब से कोई आता है, रस्मन ही सही, मिलते तो थे मुस्लिम लीग नून के कारकुनों को या अहदेदारों को बुला के, कुछ वो आपस में गुत्थम गुत्था भी होते थे, लेकिन मुलाकात करते थे। कोई ये कहते थे कि देख लेंगे, ओके करते हुए वो फिर भी कुछ नहीं थे। तो पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर और पाकिस्तान के बलूचिस्तान के बाद हसास तरीन सूबे सिंध की तंजीम को वफाक में मुस्लिम लीग पूछने के लिए तैयार ही नहीं है। अब जो तंजीम सिंध की तंजीम को, जो वफाकी सरकार या वफाकी वुज़रा सिंध की तंजीम से राब्ता करने से भी इज्तनाब कर रहे हैं या राब्ता करने की ज़हमत भी नहीं कर रहे, वो मुस्लिम लीग सिंध को क्या संभालेंगे? वो मुस्लिम लीग सिंध के कारकुनों को क्या संभालेंगे? वो जो मुस्लिम लीग सिंध के कारकुन न MQM में जाते हैं, न GDA में जाते हैं, न पीपल्स पार्टी में जाते हैं, न PTI में जाते हैं, वो कहते हैं कि मियाँ दे नारे वजनगे, वो इस इंतज़ार में कि शायद मियाँ मसीहा बन के उनके लिए आएगा, उन मुस्लिम लीग की कारकुनों को तो ये भी नहीं पूछते। यानी ना हमें दोस्त से कोई आसरा है, न दुश्मन से कोई आसरा है। ये तो बात वो हो गई। अच्छा, मैंने कहा कि मैं आपको प्रूफ से बताऊंगा। मैंने फिर जब ये बात यहाँ जब आए तो मैंने फिर मुस्लिम लीग नून सिंध के जो सरबराह हैं उनसे मैंने फ़ोन किया। मैंने कहा अस्सलाम वालेकुम, मैंने कहा आप जो है यहाँ पर वफाकी वुज़रा आए हुए हैं, क्या आपको पता है? तो उन्होंने मुझे पता है क्या बोला, खुदा की कसम बात करके कह रहा हूँ। उन्होंने कहा कौन आया हुआ है? मैंने फिर उनको नाम बताए तो उन्होंने कहा मुझे तो पता नहीं। मैंने कहा आपसे कोई उन्होंने राब्ता किया? उन्होंने कहा नहीं। मैंने कहा फिर मैं ये आपकी तरफ से कह सकता हूं कि जी मुस्लिम लीग नून सिंध से कोई राब्ता नहीं हुआ। उन्होंने कहा आपकी मर्जी। अच्छा, ये तो हो यहाँ। फिर मैंने राना सलाउल्लाह से वहाँ जब ये मीडिया से बातचीत कर रहे थे गवर्नर हाउस में, तो मैंने पूछने की कोशिश की कि आप यहाँ आए हैं लेकिन आप मुस्लिम लीग नून से की तंजीम से आखिर क्यों नहीं मिले? उनको आप साथ क्यों नहीं यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस में रखा हुआ है? कम से कम और नहीं भला एयरपोर्ट पे मिल लेते यार, खाली फोटो सेशन ही करा लेते, एयरपोर्ट लाउंज पे ही मिल लेते। 5 मिनट के लिए आते हुए जाते हुए, शायद आपको जल्दी थी, आते हुए 5 मिनट मिल लेते, हाथ मिलाकर एक फोटो ही निकलवा लेते, ताकि फोटो सेशन तो करवा ले। फोटो सेशन में कितनी देर होती है? टक टक टक, बस गले तक नीचे लिखते हैं और फिर वो आप लिख लेते हैं कि सिंध की तंजीम के उमूर पर बात हुई, कारकुनों के मसाइल पर बात हुई, कारकुन घबराए नहीं, ये नहीं। हाँ यार, आप इतना मना झूठा दिलासा देने के लिए भी मुस्लिम लीग नून सिंध को झूठा दिलासा भी नहीं दिया जा रहा। यार अफसोस की बात है, ये तो मैंने पहली मर्तबा ऐसी तंजीम देखी है जो वफाकी सरकार में हो, पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब में हो और सिंध की तंजीम को पूछे ही ना। वाह,
یا غریبا قہر خدائی، اس کو کہتے ہیں نا، ایک تو ہم غریب ہیں، اوپر سے قہر خدا کا پڑ جاتا ہے ان پہ، یعنی جب وہ غریبوں پہ ویسے ہی مصیبت بہت آ جاتی ہے۔ تو یہ تنظیم ویسے ہی یہاں نہیں ہے، وہ ایک ہمارے یہاں سندھی میں کہاوت ہے کہ ایک ڈبری بیو مچھر گیا، یعنی ایک جو جانور ہے وہ ویسے ہی کمزور ہے، اوپر سے اسے مچھر کاٹ رہے ہیں۔ ایک تنظیم کمزور، اوپر سے جناب عالی آئیں تو اس تنظیم کمزور کو کوئی گھاس بھی نہ ڈالے اور وہ نکلتے جائیں، تو پھر یہ جو گائے ہے جو ویسے ہی کمزور ہے، ڈھور کمزور ہے، وہ کون سا جا کے لڑے گا میدان میں، اور کون سا وہ اب اگر یہ تنظیم ہے تو پھر آنے والے بلدیاتی انتخابات میں یہ کون سا پیپلز پارٹی سے مقابلہ کریں گے، یہ کون سا ایم کیو سے مقابلہ کریں گے، یہ کون سا جو ہے پی ٹی آئی سے مقابلہ کریں گے، یہ کون سا جو ہے کوئی قومی اور صوبائی کی نشست لے لیں گے، یہ بلدیاتی انتخابات میں کیا کریں گے؟ پھر یہ لوگ ان پر اعتبار کیوں کریں؟ لوگ ان کی تنظیم میں آخر رہیں تو کیوں رہیں؟ مسلم لیگ نون کا نعرہ زبردست ہے، میاں کا میں بڑا احترام ہے۔ ہاں وہاں پر ایک اور بھی شخصیت موجود تھی، میں نے دیکھی جب باہر نکلے تو نہال ہاشمی صاحب کے لیے میرا بڑا احترام ہے، میرا پڑوسی ہے، اور نہال ہاشمی بہت اچھے انسان ہیں، تنظیم سے ان کی بڑی اچھی ایفیلیشن ہے، لیکن وہ سندھ کی تنظیم کے سربراہ نہیں ہیں۔ انہیں چاہیے تھا کہ وہ خود سندھ کی تنظیم کے سربراہ کو کہتے کہ جی یہ یہاں پر آئے ہوئے ہیں، آپ کہاں ہیں، آئیے ذرا ملاقات کر لیتے، ملتے ہیں، لیکن انہوں نے نہیں سمجھا گا، وہ ان کی اپنی مرضی ہے نہال ہاشمی صاحب کی، اور نہال ہاشمی صاحب بہرحال مسلم لیگ نون کے ہیں، لیکن وہ اس وقت کوئی آفس ہولڈ نہیں کرتے، اور لوگ جو ہے جب آفس ہولڈر سے آپ ملنے کے لیے تیار نہیں ہیں تو پھر آپ کیسا مقابلہ کر پائیں گے ان تنظیموں کا؟ اس سے مطلب کیا نکلتا ہے؟ اچھا میں نے پھر ایک بات رہ گئی، جب میں نے رانا صلی اللہ سے یہ پوچھنے کی کوشش کی تو کہہ رہے تھے کہ جی وہ ان کو ٹائم نہیں ہے، وہ جا رہے، پھر میں نے اپنا موبائل نکالنے کے پھر میں نے بات کرنے کی کوشش کی، سوال کرنے کی کوشش کی، تو انہوں نے ہاتھ سے یوں منع کر دیا۔ میں نے کہا پھر اخلاقاً صحیح نہیں ہے، جب ہاتھ سے بندہ منع کرتا ہے پھر زور زبردستی کیوں کرے؟ کیونکہ میں تو مسلم لیگ کا کارکن ہوں نہیں، ہمدردیاں میری مسلم لیگ کیا تمام سیاسی کارکنوں سے میری ان سے محبت ہے، میرا کام ہے صحافت کرنا، میری کسی سے نفرت نہیں ہے، اور کیوں میں نفرت کروں؟ جب آپ سب مجھ سے محبت کرتے ہیں تو میں کیوں آپ سے نفرت کروں؟ لیکن میں صرف کیس لڑنا چاہ رہا ہوں مسلم لیگ نون کے کارکنوں کا، مسلم لیگ نون کے ان مظلوم عہدیداروں کا، مسلم لیگ نون سندھ کے ان لاوارث عہدیداروں کا اور تنظیم کا اور اس کے کارکنوں کا جو اس وقت دھڑا دھڑا اپنی تنظیم کو سوچ رہے ہیں کہ اب کیا کریں، کہاں جائیں، کچھ چلے گئے، کچھ جانے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے، ان کو کوئی دلاسا دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو یہ میسج کیا جاتا ہے آج کے دن کا کہ وفاقی سرکار جو ہے اس کے ایجنڈا میں، اس کی پرائرٹی میں، اس کی ترجیح میں، ان کے نظر میں اور چیزیں ہیں، لیکن مسلم لیگ نون سندھ نہیں ہے۔ اگر ہوتی تو آج میں نے کہا نا کہ 100 بہانے بنتے ہیں، 100 بہانے، ارے چلتی گاڑی میں ہی فوٹو نکلوا لیتے یار، کیا ہوتا ہے بھائی؟ آپ آئے، آپ نے شیڈول بنایا ہوگا، آپ نے ایم کیو سے رابطہ کیا ہوگا، آپ نے جو ہے وہ پیپلز پارٹی سے رابطہ کیا ہوگا، آپ ایئرپورٹ سے اترے ہوں گے، آپ نے کہیں ماشاءاللہ کہیں منہ دھویا ہوگا، سارا دن آپ بھلا اور نہیں تو ٹوائلٹ والٹ بھی استعمال کیا ہوگا۔ ایسا تو نہیں ہے کہ نعرہ باندھ کے آپ آئے ہو، نعرہ باندھ کے ہی چلے گئے، ایسا تو نہیں ہو سکتا نا، کچھ تو آپ نے کیا ہوگا بھائی۔ اس دوران بھی مسلم لیگ نون یاد نہیں آئی، حالانکہ عموماً ہمیں بڑے خیالات جو ہے ٹوائلٹ میں آتے ہیں، بیٹھتے ہیں نا، بڑے خیالات آتے ہیں اور بڑی اسکیمیں بناتے ہیں، صبح صبح یوں بال کرتے ہوئے کہتے اوہ ہو یہ بھی یاد آ گیا، بھول گئے، یہ صبح صبح بڑی پلاننگ ہو۔ اگر یہی پلاننگ کر لیتے مسلم لیگ نون کو کہیں تو یاد کر لیتے بھائی، یعنی یہاں سے بھی گئی گزری ہے مسلم لیگ۔ ارے بھائی آپ کو اتنی جلدی کیا تھی؟ کیا ایم کیو نے سرکار سے علیحدگی کی کوئی دھمکی دی تھی کیا کہ آپ جلدی وہاں پہنچے؟ پیپلز پارٹی نے کوئی علیحدگی کی دھمکی دی تھی کہ آپ پہنچے؟ کوئی تاجروں نے آپ کو یہ تو نہیں کہا کہ ہم ٹیکس دینے سے انکار کریں گے، آپ پہنچ گئے؟ آپ یہ میٹنگ اگر ایسا ہی تھا تو یہ میٹنگ اسلام آباد میں بھی ہو سکتی تھی، سب اسلام آباد میں بھی دوست آ سکتے تھے، اور یہ معاملہ نہیں تھا، لیکن آپ نے جس کو بھی ایڈجسٹ کرنا تھا آپ نے کیا ضرور، لیکن آپ نے مسلم لیگ نون سندھ کو نظر انداز کیا۔ یہ نظر اندازی بھولی نہیں پائے گی، اب آپ کو اس کا کمپنسیٹ کرنا ہوگا، سمجھے، اور کارکنوں کو راضی کرنا ہوگا۔ اگر کارکن راضی نہیں ہوا نا پھر بھلی آپ کچھ بھی کر لیں۔ ہاں باقی
جیتنا الیکشن والا چکر جو ہے وہ فارم 47 ہے زندہ آباد، وہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، وہ تو کوئی بھی جیت سکتا ہے الیکشن۔ لیکن میں نے کہا کہ مسلم لیگ نون کے کارکنوں کو کم سے کم بھلا ہم تو یاد کر لیں، انہوں نے تو یاد نہیں کیا۔ کتنے سنگ دل ہے اور کتنے بے وفا ہے کہ آپ جیسے کارکنوں کو یاد بھی نہیں کرتے۔ ارے دل لگائی تو کس سے لگائی؟ بے وفا سے۔ کیا بات ہو گئی۔ خدا حافظ۔